ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مروی ہے جو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر میں کسی دکھی انسان کو کہ دکھ کو دور کر دوں کسی بھی طرح اس کے دکھ کو دور کر دوں تو میری اس مسجد یعنی مسجد نبوی میں مجھے ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے زیادہ افضل ہے۔ اللہ اکبر، تصور کرو اعتکاف کس کا؟ نبی نبوی کا، کس کی طرف سے؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اور فرماتے ہیں کہ ایک مہینہ میں اس مسجد نبوی میں اعتکاف کروں، اس سے زیادہ میں افضل اور بہتر سمجھتا ہوں کہ کسی دکھی انسان کا دکھ دور کر دوں۔ یہ ہے اسلام، یہ ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ بجائے اس کے کہ دوسرے کا دل دکھائیں، دل آزاری کریں، غصہ کریں، اس سے اس کی بجائے اس کا دکھ دور کروں۔